अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के नए वीडियो और नए सबक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। वीडियो का आगाज़ करने से पहले जिन्होंने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। वीडियो का आगाज़ हमेशा की तरह हम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस पाक से करेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल किया है, कुरान शरीफ को सीखो फिर इसको पढ़ो, इसलिए कि जो शख्स कुरान शरीफ सीखता है और पढ़ता है और तहज्जुद में इसको पढ़ता रहता है, उसकी मिसाल उस थैली की सी है जो मुश्क से भरी हुई हो। इसकी खुशबू तमाम मकान में फैलती है। और जिस शख्स ने सीखा और फिर सो गया, इसकी मिसाल इस मुश्क की है, थैली की है जिसका मुंह बंद कर दिया गया। सुबहान अल्लाह। इल्म में इजाफे की दुआ पढ़ेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ रब, मेरे इल्म में इजाफा फरमा, मेरे पढ़ने वालों और मेरे सुनने वालों के इल्म में भी इजाफा फरमा। अपने सबक का आगाज़ हमने पिछली तख्ती, इसके अंदर हम हरकत, हरूफ लैन, हरूफ मद्दा, गुन्ना और तनवीन की मश्क कर रहे थे। उस तख्ती को हम आगे से कंटिन्यू कर रहे हैं। तख्ती नंबर 11 का रिमेनिंग पार्ट हम आज जो है अपनी इस वीडियो में कंटिन्यू कर रहे हैं। मीम शीन पेश, मीम शीन ज़बर मश, हा वाव पेश हु, मश हु, दाल दो ज़ेर दिन, मशहूदिन, मशहूदिन, वफ़न मशहूद। हमज़ा बा ज़बर अब, वाव अलिफ ज़बर वा, अब वा, बा दो ज़बर बन, अब वाबन, अब वाबन, वफ़न अब वाबा। मीम स्वाद ज़बर मस, फा वाव पेश फू, मसफू, फा ज़बर फा, मसफूफा, ता दो ज़ेर तिन, मसफूफतिन, मसफूफतिन, वक़फ़न मसफूफा। हमज़ा जीम ज़बर अज़, अज़, वाव अलिफ ज़बर वा, अस वा, जीम दो ज़बर जन, अस वाजन। तीनों की आवाज़ को मिला के हम जो है मिलाएंगे, तो फिर हम बआसानी इस पूरे हुर्फ को एक साथ पढ़ सकेंगे। अस वाजन, वफ़न अस वाजा। हमज़ा शीन ज़बर अश, ता अलिफ ज़बर ता, अश ता। पहले अश और ता की आवाज़ को मिलाया, उसके बाद हम आगे वाले हुर्फ पे जाएंगे। ता दो ज़बर तन, अशतातन, अशतातन, वफ़न अशताता। हमज़ा तो ज़ेर इत, आइन खड़ा ज़बर आ, इत्आ, मीम दो पेश मुन, इत्आमुन, इत्आमुन, वफ़न इत्आम। हमज़ा आइन ज़बर आ, नून अलिफ ज़बर ना, आना, बा दो ज़बर बन, आनाबन, आनाबन, वफ़न आनाबा। मैंने पहले आपको बताया था कि जहाँ पर दो ज़बर होंगे और अलिफ के साथ होंगे और हम जब वफ़ करेंगे तो उसमें हम अलिफ की आवाज़ निकालेंगे। जैसे आनाबा, यहाँ हमने पढ़ा अशताता। हमज़ा फ़ा ज़बर अफ़, वाव अलिफ ज़बर वा, अफ़वा, जीम दो ज़बर जन, अफ़वाजन, अफ़वाजन, वफ़न अफ़वाजा। हमज़ा लाम ज़बर अल्फ़ा, अलिफ ज़बर फ़ा, अल्फ़ा, फ़ा दो ज़बर फ़न, अल्फ़ाफ़न, अल्फ़ाफ़न, वफ़न अल्फ़ाफ़ा। ऑफ रॉ पेश कुर, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, क़ुरआन, नून दो पेश नुन, क़ुरआनुन, क़ुरआनुन, वफ़न क़ुरआन।
دیکھیں یہاں پہ ہم نے اطعام پڑھا تھا، یہاں پہ جب آخر میں صرف تنوین دو پیش ہوں گے تو ہم اس حرف کی صرف آواز نکالیں گے، جیسے ہم نے یہاں پہ اطعام، یہاں پہ قرآن، حمزہ لام زبر الحامیم زبر ہم، الحمد دال پیش دو، الحمد، الحمد، وفقا الحمد، واو لام زبر ول، فا جیم زبر فج، والفجر، را زیر ری، والفجری، والفجری، وفقا والفجر، واو لام زبر ول، فا تا زبر فت، والفتح پیش حو، والفتح، والفتح، وفقا والفتح، واو لام زبر ول، عین صاد زبر عس، والعصر، را زیر ری، والعصری، والعصری، وفقا والعصر. دیکھیں یہاں پہ بھی ہم نے صرف آخر میں ہم اس حرف کی آواز نکالیں گے، اس طرح سے اس کو صرف آواز نکالیں گے. میم زیر می، نون لام زبر نل، مینل، میم عین پیش مع، من المع، صاد زیر سی، من المعصی، را کھڑا زبر را، من المعصرا، تا زیر تی، من المعصراتی، من المعصراتی، وفقا من المعصرات. میم زبر ما، عین لام زبر عل، معل، عین سین پیش حس، مع العسر، را زیر ری، مع العسری، مع العسری، وفقا مع العسر. میم لام زبر مل، قاف الف زبر قا، مل قا، را زیر ری، مل قاری، عین زبر ع، مل قارعہ، تا پیش تو، مل قارعتو، مل قارعتو، وفقا مل قارعہ. دیکھیں آپ میں کتنے سارے لفظ جو ہے وہ قرآن کے آ رہے ہیں جو ہم قرآن کی صورتوں میں آگے پڑھیں گے. تو یہ ایک طرح سے ان تمام حرفوں کی، تمام اصولوں کی، تمام مخرج کی جو ہے وہ ہم پریکٹس کر رہے ہیں اس معجمہ تختی کے اندر. واو زبر وا، حمزہ زیر ای، وئی، ذال لام زبر ذل، وئی ذل، میم واو زبر مو، حمزہ الٹا پیش او، موعودہ زبر دا، موعودہ، تا پیش تو، موعودہ تو، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ، یا نون زبر ین، ضا پیش زو، ینزو، را لام پیش رل، ینظرل، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ ينظرل، میم را زبر مر، حمزہ پیش او، مر او، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ ينظر المرء. کاف لام زبر کل، فا زبر فا، کل فا، را الف زبر را، کل فرا، شین لام زیر شل، کل فراشل. اچھا یہاں سے اب انہوں نے جو ہے وہ سارے لفظوں کی ایک طرح سے آیت بنا کے دی ہوئی ہے، وف کا نشان یہاں ڈالا ہوا ہے. ابھی تک میں آپ کو لفظ سے وف کر کے بتا رہی تھی، اب میں آپ کو ایک پوری آیت پڑھ کے بتاؤں گی کہ جب یہاں سے یہاں پہ ہمیں وف کرنا ہے تو ہم کس طرح سے ملا کے اس آیت کو پڑھتے جائیں گے اور کس طرح اپنی آیت کمپلیٹ کریں گے اور اس کو آپس میں جوائن کریں گے. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ يَنظُرُ الْمَرْءُ كَالْفَرَاشِ. میم با زبر مبر، تا واو پیش تو، مبسوط، سا زیتی، مبسوطی. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ يَنظُرُ الْمَرْءُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ. کاف لام زبر کل، حا عین زیر اح، کل اح، نون لام زیر نل، کل احنل. اب دوبارہ ہم پہلے سے ملا کے پڑھیں گے. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ يَنظُرُ الْمَرْءُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ كَالْإِحْنِ. میم نون زبر من، فا واو پیش فو، منفوشین زیشی، منفوشی، منفوشی. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ يَنظُرُ الْمَرْءُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ كالإحن المنفوش، وفقا. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ يَنظُرُ الْمَرْءُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ كَالْإِحْنِ الْمَنفُوشِ. اب سبق کا اختتام ہم یہی تک کرتے ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کا اس تختی کا اختتام کریں گے.
اور انشاءاللہ اس کے بعد ہم اپنے قرآن کا جو ہے وہ باقاعدہ آغاز کریں گے۔ اور جو طریقہ جس طریقے کار سے میں آپ کو پڑھا رہی ہوں، وہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو قرآن پڑھ لیتے ہیں اور اس کے بعد گیپ ہو جاتا ہے یا اس کو کنٹینیوسلی نہیں پڑھ پاتے ہیں، تو ان کی جو ہے وہ قرآن میں اٹک اٹک کے پڑھتے ہیں۔ تو اگر آپ اس بتائے ہوئے طریقے سے ہجے کر کے پڑھیں گے تو آپ بآسانی اپنے قرآن کو ریوائز کر سکتے ہیں اور اس کے اندر روانی لا سکتے ہیں۔ یہ جو ہجے کرنے کا طریقہ کار ہے، اس سے ہم مشکل سے مشکل لفظ کو بآسانی پڑھ سکتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔